बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, एक मर्तबा हजरत वाहिब बिन यमानी फरमाते हैं कि गुज़िश्ता ज़माने के बादशाहों में से एक बादशाह ने किसी मुल्क की तरफ जाने का इरादा किया और उसने आला किस्म के कपड़े मंगवाए ताकि पहने, लेकिन वो कपड़े उसे पसंद न आए। फिर और कपड़े मंगवाए, हत्ता कि उसने कई मर्तबा कपड़े मंगवाने के बाद अपनी पसंद का लिबास पहन लिया। इसी तरह उसने एक सवारी मंगवाई और सवारी हाजिर की गई, लेकिन उसे वो सवारी पसंद न आई। हत्ता कि एक एक करके कई सवारियां उसकी खिदमत में पेश की गईं और वो सबसे खूबसूरत सवारी पर सवार हो गया। फिर इब्लीस उसके पास आया और उसने उसके नथने में एक फूंक मारी, जिससे वो तकब्बुर से भर गया। उसके बाद वो सफर पर रवाना हो गया। उसके साथ साथ घुड़सवार भी चल पड़े। वो तकब्बुर की वजह से लोगों की तरफ निगाह नहीं कर रहा था। अचानक एक आदमी सामने आ गया जिसके कपड़े इंतहाई बुसीदा और फटे हुए थे। उसने बादशाह को सलाम किया, लेकिन बादशाह ने कोई जवाब न दिया। उसने बादशाह के घोड़े की लगाम पकड़ ली। बादशाह ने कहा, मेरे घोड़े की लगाम छोड़ दो, तूने बहुत बड़ी गुस्ताखी का अर्तकाब किया है। उस आदमी ने कहा, मुझे आपसे एक काम है। बादशाह ने कहा, सब्र करो, मुझे नीचे उतरने दो। उस आदमी ने कहा, अभी और यहीं घोड़े के ऊपर ही काम है, और उसने सवारी की लगाम के जरिए उसे काबू कर लिया। बादशाह ने कहा, अपनी हाजत बयान करो। उस आदमी ने कहा, मेरे पास एक राज की बात है, तुम्हारे कान में बताऊंगा। चुनाचे बादशाह ने अपना सर आगे किया और उस आदमी ने उसके कान में सरगोशी करते हुए कहा, मैं मुल्कल मौत हूँ। ये सुनकर बादशाह का रंग उड़ गया और उसकी जुबान लड़खड़ाने लगी। उसने मलकल मौत से कहा, मुझे थोड़ी देर के लिए मोहलत दो ताकि मैं अपने अहले खाना के पास लौटकर अपनी हाजत और कामों को मुकम्मल कर लूं और अहले खाना को अलविदा कह दूं। मलकल मौत ने कहा, नहीं, अल्लाह की कसम, तू कभी भी अपने अहले खाना और अपने माल मता को नहीं देख सकेगा। और साथ ही मलकल मौत ने उसकी रूह कब्ज कर ली और वो एक लकड़ी की तरह नीचे गिर पड़ा। फिर मलकल मौत आगे बढ़े और उसी हालत में एक मोमिन बंदे से मुलाकात की और उसे सलाम किया। उस मोमिन ने मलकल मौत के सलाम का जवाब दिया। मलकल मौत ने उसे कहा, मुझे आपसे एक जरूरी काम है जो मैं आपके कान में बताऊंगा। उस मोमिन ने कहा, बताओ। मलकल मौत ने सरगोशी करते हुए कहा, मैं मलकल मौत हूँ। उसने कहा, आपका आना मुबारक हो, मैं तो अरसा दराज से आपका इंतजार कर रहा हूँ। अल्लाह की कसम, रोए जमीन में किसी गायब की मुलाकात मुझे आपकी मुलाकात से ज्यादा पसंद नहीं। मलकल मौत ने कहा, आप जिस काम के लिए घर से निकले हैं मुकम्मल कर ले। उस मोमिन ने कहा, मेरे नजदीक अल्लाह ताला की मुलाकात से ज्यादा बड़ी और ज्यादा महबूब कोई हाजत और काम नहीं। मलकल मौत ने कहा, आप जिस हाल में चाहते हैं मैं उसी हाल में आपकी रूह कब्ज करूंगा। उस मोमिन ने कहा, क्या ये बात तुम्हारे इख्तियार में है? मलकल मौत ने फरमाया, हाँ, मुझे इसी तरह हुक्म दिया गया है। उस आदमी ने कहा, फिर मुझे इतनी मोहलत दो कि मैं वजू करके नमाज शुरू कर लूं, और जब मैं सजदा में सर रख लूं तो आप सजदा की हालत में मेरी रूह कब्ज कर लेना। चुनाचे मलकल मौत ने सजदा की हालत में उसकी रूह कब्ज कर ली। अबू अब्दुल्ला बकर बिन अब्दुल्ला फरमाते हैं कि बनी इसराइल में एक आदमी ने जिंदगी भर दुनिया का बहुत ज्यादा माल जमा किया, और जब उसकी मौत का वक्त करीब आया तो उसने अपने बेटों से कहा, मुझे मेरा हर किस्म का माल दिखाओ। चुनाचे उसके सामने बहुत ज्यादा घोड़े, ऊंट और गुलाम वगैरह लाए गए। जब उसने उसकी तरफ निगाह फेर कर देखा तो उन पर अफसोस करते हुए रोने लगा। मलकल मौत ने उसको रोते हुए देखा तो उससे पूछा, तुम क्यों रो रहे हो? उस जात की कसम जिस जात ने ये सब कुछ तुझे अता किया है, मैं तेरी रूह और बदन के दरमियान जुदाई डालने बगैर तेरे घर से नहीं निकलूंगा। उसने कहा, मुझे थोड़ी सी मोहलत दे दो, मैं उस माल को उसके मुस्तहकीन में तकसीम कर दूं। मलकल मौत ने कहा, हरगिज नहीं, अब मोहलत खत्म हो चुकी है। क्या मौत आने से पहले तेरे पास मोहलत नहीं थी? और उसके साथ ही मलकल मौत ने उसकी रूह कब्ज कर ली। मरवी है कि एक आदमी ने बहुत ज्यादा माल जमा किया और उसे महफूज रखकर उसे गुफ्तार रहा और किसी किस्म का माल हाथ से निकलने न दिया। उसने एक महल तामीर करके उसके दो मजबूत दरवाजे रखे और दोनों दरवाजों पर अपने गुलामों में से चंद मुहाफिज बिठा दिए। फिर अपने अहले खाना को इकट्ठा करके उनके लिए एक शानदार खाना तैयार करवाया और अपने तख्त पर बैठकर एक टांग दूसरी टांग के ऊपर रख ली और सब लोग खाने में मसरूफ हो गए। जब लोग खाने से फारिग हो गए तो उसने अपने नफ्स से कहा, ए नफ्स, तू 2 साल तक मजे उड़ा ले। मैंने इतना माल जमा कर लिया है कि दो साल तक तेरे लिए काफी होगा। अभी उसने अपनी बात
بات مکمل نہیں کی تھی کہ ملک الموت ایسی صورت میں اس کی طرف متوجہ ہوئے کہ ان کے بدن پر پھٹے پرانے کپڑے تھے اور مسکینوں کی طرح گردن میں تو بڑا لٹکا رکھا تھا۔ انہوں نے اتنی شدت کے ساتھ دروازہ کھٹکھٹایا کہ وہ اپنے تخت پر بیٹھا ہوا ڈر گیا۔ غلام فوراً دروازہ کھٹکھٹانے والے کی طرف گئے اور پوچھا کیا بات ہے؟ اس نے کہا اپنے آقا کو بلاؤ۔ انہوں نے کہا کیا ہمارا آقا تجھے جیسے آدمی کے ساتھ ملاقات کے لیے باہر آئے گا؟ ملک الموت نے کہا ہاں۔ انہوں نے اپنے آقا کو بتایا۔ اس نے کہا کیا تم لوگوں نے اس کے ساتھ کچھ کیا ہے؟ اتنے میں ملک الموت نے فرمایا اسے بتاؤ میں ملک الموت ہوں۔ جب پہرے داروں نے یہ بات سنی تو ان پر رعب طاری ہو گیا اور ان کے آقا پر ذلت اور مسکینی چھا گئی، اور اس نے کہا ملک الموت کے ساتھ نرمی سے بات کرو اور اس سے پوچھو کیا تم ہمارے آقا کے بدلے کسی دوسرے کو لے لو گے؟ یہ سن کر ملک الموت اندر داخل ہو گئے اور فرمایا اپنے مال و متاع میں جو کچھ کرنا چاہتے ہو کر لو، میں تیری روح نکالے بغیر یہاں سے باہر نہیں جاؤں گا۔ چنانچہ اس نے اپنے مال کے متعلق حکم دیا اور اس کا سارا مال اس کے سامنے رکھ دیا گیا۔ اس نے مال کو دیکھ کر کہا اے مال تجھ پر اللہ کی لعنت ہو، تو نے مجھے اپنے رب کی عبادت سے غافل رکھا ہے اور اپنے رب کے لیے خلوت نشینی سے روکے رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فوراً مال کو قوت گواہی عطا فرمائی اور اس مال نے کہا تو مجھے کیوں گالی دیتا ہے؟ تو میرے ذریعے بادشاہوں کے ہاں جاتا تھا، نیک لوگوں کو ان کے دروازے سے ہٹا دیتا تھا، تو میری وجہ سے مالدار عورتوں کے ساتھ نکاح کرتا تھا اور بادشاہوں کی مجالس میں بیٹھتا تھا اور مجھے برائی کے راستے میں خرچ کرتا تھا، لیکن میں انکار نہیں کر سکتا تھا، حالانکہ اگر تو مجھے بھلائی کے راستے میں خرچ کرتا تو میں تجھے نفع دیتا۔ اے ابن آدم تجھے مٹی سے پیدا کیا گیا ہے، تجھے نیکی کرنے کا بھی اختیار ہے اور گناہ کرنے کا بھی اختیار ہے۔ پھر ملک الموت نے اس کی روح قبض کر لی اور وہ نیچے گر پڑا۔ مروی ہے حضرت وہب بن فرماتے ہیں ملک الموت نے ایک ایسے سرکش متکبر انسان کی روح قبض کی جس کے مثل و پوری زمین میں کوئی انسان نہیں تھا۔ پھر اس روح کو آسمانوں پر لے گئے۔ فرشتوں نے ملک الموت سے پوچھا اے ملک الموت آج تک تجھے کس انسان کی روح قبض کرتے وقت سب سے زیادہ رحم آیا ہے؟ ملک الموت نے کہا مجھے ایک عورت کی روح قبض کرنے کا حکم ہوا جو کسی جنگل میں موجود تھی۔ جب میں اس عورت کے پاس آیا تو اس کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوا تھا۔ مجھے اس عورت کی بے وطنی اور اس کے بچے پر رحم آیا تھا کہ وہ بالکل چھوٹا سا ہے اور جنگل میں اس کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں۔ فرشتوں نے کہا تو نے جس سرکش انسان کی ابھی بھی روح قبض کی ہے یہ وہی بچہ تھا جس پر تجھے رحم آیا تھا۔ ملک الموت نے کہا پاک ہے وہ ذات جس پر چاہے لطف و کرم فرمائے۔ حضرت ابو محمد عطا بن یسار فرماتے ہیں کہ جب شعبان کی 15ویں رات ہوتی ہے تو ملک الموت کو ایک صفیہ دے دیا جاتا ہے اور اسے کہا جاتا ہے کہ آپ نے اس سال اس صفیہ میں موجود لوگوں کی روحیں قبض کرنی ہے۔ پھر فرماتے ہیں شک ایک بندہ درخت لگاتا ہے، عورتوں کے ساتھ نکاح کرتا ہے اور عالی شان مکان تعمیر کرتا ہے جبکہ اس کا نام اس صحیفہ میں موجود ہوتا ہے اور اسے خبر نہیں ہوتی۔ حضرت یزید بن ابان وقاشی فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں سے ایک متکبر اور سرکش آدمی اپنے گھر میں گھر کے کسی فرد کے ساتھ تنہائی میں بیٹھا تھا کہ اچانک اس نے ایک آدمی کو دیکھا جو اس کے گھر کے دروازے سے داخل ہوا ہے۔ وہ متکبر انسان گھبراہٹ اور غصے کی حالت میں اس آدمی کی طرف اٹھا اور اس سے پوچھا تم کون ہو اور تمہیں میرے گھر میں قدم رکھنے کی کس نے اجازت دی ہے؟ اس نے کہا مجھے اس نے اس گھر میں داخل کیا ہے جو اس گھر کا مالک ہے اور میں وہ ہوں جو دربانوں سے نہیں روک سکتا اور نہ میں بادشاہوں سے اجازت لیتا ہوں، میں تسلط و غلبہ والوں کے دبدبا سے نہیں ڈرتا اور نہ ہی کوئی سرکش متکبر اور سرکش شیطان مجھ سے بچ سکتا ہے۔ راوی فرماتے ہیں یقین کردہ سرکش متکبر انسان بہت شرمندہ ہو گیا اور کانپنے لگا حتیٰ کہ وہ منہ کے بل گر پڑا۔ پھر اس نے رحم کی درخواست کرتے ہوئے اور عاجزی کرتے ہوئے سر اٹھا کر اسے کہا گویا کہ تم ملک الموت ہو۔ ملک الموت نے کہا میں وہی ہوں۔ اس نے کہا کیا تم مجھے تھوڑی سی مہلت دو گے کہ میں از سر نو عہد یعنی توبہ کر لوں؟ اس نے کہا ہرگز نہیں، تیری زندگی کی مدت ختم ہو چکی ہے، تیری سانسیں گزر چکی ہیں اور ساعتیں مکمل ہو چکی ہیں، لہٰذا تجھے تاخیر دینے کا کوئی جواز اور راستہ نہیں۔ اس نے پوچھا تم مجھے کہاں لے جاؤ گے؟ ملک الموت نے کہا تیرے اس عمل کی طرف جو تو نے آگے بھیجا ہے اور اس گھر کی طرف جو تو نے تیار کیا ہے۔ اس نے کہا میں نے کوئی اچھا عمل آگے نہیں بھیجا اور نہ ہی میں نے کوئی خوبصورت گھر تیار کیا ہے۔ ملک الموت نے کہا پھر میں تجھے بھڑکتی ہوئی آگ کی طرف لے جاؤں گا جو گوشت پوشت کو نوش لے گی، اور اس کے ساتھ ہی ملک الموت نے اس کی روح قبض کر لی اور وہ اپنے اہل خانہ کے سامنے گر پڑا۔ پھر کوئی چیخ رہا تھا اور کوئی رو رہا تھا۔ حضرت یزید فرماتے ہیں اگر ان کو اس کے برے انجام کا علم ہو جاتا تو ان کی گریہ وزاری اس سے بھی زیادہ ہوتی۔ اللہ تبارک و تعالی سے دست ادب دعا ہے ہم تمام مسلمانوں کو اچھے کام اور صلہ رحمی کرنے والا